मुजफ्फराबाद से खबर है। स्पीकर असेंबली चौधरी अनवार उल हक बिला मुकाबला वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर मुंतखब हुए। चौधरी अनवार उल हक आज़ाद जम्मू कश्मीर कानून साज असेंबली में बिला मुकाबला नए कायदे ऐवान मुंतखब हुए। चौधरी अनवार उल हक आज़ाद कश्मीर के 15वें वज़ीर आज़म मुंतखब हुए। कायदे ऐवान के इंतखाब में चौधरी अनवार उल हक ने 48 वोट हासिल किए। चौधरी अनवार उल हक BL 7 नवंबर से 2021 के आम इंतखाबात में मेंबर असेंबली मुंतखब हुए। तहरीक इंसाफ के साथ हाथ नहीं किया जा सकता। पार्टी पॉलिसी के खिलाफ कोई इकदाम बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। आज मुझे इस साजिश का इल्म हुआ कि अनवार उल हक पार्टी क़यादत को कह रहे हैं कि मैं जमात को बचाने के लिए ये कदम उठा रहा हूँ। आज़ाद कश्मीर की इस्टेब्लिशमेंट को कहा कि मैं एक फॉरवर्ड ब्लॉक की सूरत में आगे आ रहा हूँ। पीपल्स पार्टी को कहा कि मुझे खान साहिब नामजद करेंगे। सरदार तनवीर इलियास ने चौधरी अनवार उल हक के वज़ीर आज़म मुंतखब होने पर रद्द-ए-अमल दिया। मुझे साजिश का पता चला है कि हमारे जो स्पीकर थे चौधरी अनवार साहब वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को कह रहे हैं कि जी मैं पार्टी बचाने के लिए या हुकूमत बचाने के लिए एक स्टेप उठा रहा हूँ। इमरान खान साहब को कुछ और कहा और एस्टेब्लिशमेंट जो यहाँ की है आज़ाद कश्मीर के अंदर उसको ये कहा कि मैं एक फारूक ब्लॉक बना लूँ और फारूक ब्लॉक की सूरत में आगे आ रहा हूँ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भी ये कहा कि मैं फारूक ब्लॉक बना रहा हूँ। मुझे इमरान खान साहब नॉमिनेट करेंगे, लेकिन उनके सामने मैं PTI हूँ और आपके सामने मैं फारूक ब्लॉक। इस वक्त एक बड़ी तादाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान के साथ खड़ी है और इमरान खान के नजरिए और विजन के साथ खड़ी। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत हुक्मरान जमातों के आला सतह मुशावरती इजलास का एलामिया जारी हो चुका है। आईनी और कानूनी उमूर पर मुस्तक़बिल की हिकमत अमली पर मुशावरत हुई। मुल्क में एक ही दिन आम इंतखाबात के इनेकाद के मौक़िफ़ पर मुशावरत हुई है। हुक्मरान इत्तेहाद ने ईद उल फितर के बाद सरबराही इजलास बुलाने का फ़ैसला किया है और मुज़ाकरात के लिए वज़ीर आज़म पहले ही एक कमेटी भी बना चुके हैं। शुजाबाद से खबर है। खाकी के इलाके में खेतों से 6 साला बच्चे की तशद्दुद ज़दा लाश बरामद हुई। पुलिस ज़राए ने बताया हादी अब्बास नामी बच्चा शाम 4 बजे से लापता था। थाना सदर पुलिस की नफरी मौके पर पहुंच गई। लाश पोस्टमार्टम के लिए सिविल अस्पताल मुंतकिल कर दी गई है। ईद उल फितर की आमद है। शवाल का चांद देखने के लिए मरकजी रोयत हिलाल कमेटी का इजलास इस्लामाबाद में होगा। ताहम महकमा मौसमियात और माहिरीन फल्कियात का कहना है कि आज शवाल का चांद नजर आने का कोई इम्कान नहीं है। ईद उल फितर 22 अप्रैल हफ्ते के रोज होगी। रिपोर्ट देखिए। शवाल का चांद आज नजर आने का कोई इम्कान नहीं। महकमा मौसमियात और माहिरीन फल्कियात ने रमजानुल मुबारक के 30 रोजे पूरे होने की पेशगोई कर दी। माहिरीन महकमा मौसमियात का कहना है कि कराची में शवाल के चांद की पैदाइश 20 अप्रैल की सुबह 9:12 पर होगी और कराची में गुरूब आफ्ताब शाम 6:57 पर होगा। यूं गुरूब आफ्ताब के वक्त चांद की उम्र 9 घंटे 45 मिनट बनती है, जबकि रोयत के लिए चांद की उम्र 18 से 20 घंटे होनी चाहिए। यूं साइंसी तौर पर चांद नजर आने का बिल्कुल इम्कान नहीं है। चांद की जब हम बुलंदी देखते हैं, चांद की जब हम रोशनी देखते हैं और जब हम चांद की उम्र देखते हैं तो उसके हिसाब से जो है ये तमाम चीज़ें नफ़ी में जाती हैं और इस बात के इम्कानात कवी तौर पर नहीं हैं कि किसी किस्म की जो है रुयत जो है उस दिन यानी कि 20 तारीख को मुमकिन हो सके। माहिरीन फल्कियात के मुताबिक आज सूरज गुरूब होने के वक्त चांद उफक से 3 डिग्री ऊपर होगा, जबकि चांद के नजर आने के लिए उसका उफक पर जाविया 7 से 8 डिग्री होना चाहिए। 20 अप्रैल को चांद और सूरज के गुरूब होने के दरमियान वक्त 20 मिनट का है, जबकि चांद नजर आने के लिए ये वक्त कम अज कम 40 मिनट होना चाहिए। 20 अप्रैल को चांद की चौड़ाई भी कम होगी, जो दिखाई देने के लिए नाकाफी होगी। सनसेट और मून सेट के दरमियाना जो दौरानिया है ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। नए चांद नज़र आने के लिए इम्पॉर्टेंट ये है कि 40 मिनट का दौरानिया होना चाहिए। 20 तारीख को कराची में जो चांद का एल्टीट्यूड है ये तकरीबन 3 डिग्री है। आम तौर पे चांद नज़र आने के लिए कहते हैं कम से कम 7 से 8 डिग्री होना चाहिए।
تو اس لحاظ سے الٹیچیوڈ بھی بہت کم ہے، تو اس لیے چاند نظر آنے کا امکان کم ہے۔ ماہرین فلکیات کہتے ہیں کہ 21 اپریل جمعے کے روز بلوچستان کے شہر سبی میں چاند نظر آنے کے قوی امکانات ہیں۔ ملک کے جنوبی علاقوں میں رات 8:30 سے 9 بجے تک چاند دیکھا جا سکے گا۔ پنجاب میں کھلی آنکھ سے چاند نظر آنے کا امکان بہت کم ہے۔ جمعے کا روز 21 کو یعنی کہ تقریباً 8 بجے کے بعد 8:30 کے قریب نا آپ کو سبی کے علاقے میں چاند نظر آنے کے چانسز ہیں وہاں پہ، جس کا مطلب یہ ہوا کہ ہو سکتا ہے کہ انشاءاللہ کہ عید جو ہے وہ بروز ہفتہ ہو جائے۔ ماہرین کا یہ بھی کہنا ہے کہ سائنسی پیرامیٹرز کے مطابق پاکستان میں عید الفطر 22 اپریل بروز ہفتے کو ہوگی۔ رواں سال فطرانے کی اوسط رقم 320 روپے مقرر کی گئی ہے۔ مستحقین کو عید کی خوشیوں میں شامل کرنے کے لیے فطرانے کی رقم نماز عید سے قبل ادا کرنا ضروری ہے۔ رپورٹ دیکھیے۔ فطر مالی انفاق ہے جس کی ادائیگی کا حکم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زکوٰۃ سے پہلے اس سال دیا جب رمضان کا روزہ فرض ہوا۔ صدقہ فطر مستحقین کو ادا کیا جاتا ہے جس کا ادا کرنا ہر صاحب حیثیت شخص کے لیے ضروری ہے تاکہ غریب اور مسکین لوگ بھی عید کی خوشیوں میں شریک ہو سکیں۔ صدقہ فطر کو روزہ دار کی طہارت اور پاکی کا ذریعہ بھی قرار دیا جاتا ہے۔ فطرانے کی ادائیگی نماز عید سے قبل ضروری ہے۔ صاحب نصاب کا ہونا ضروری ہے، اور صاحب نصاب کا معنی یہ ہے کہ اس کے پاس پاکستان میں اس وقت 1,03,159 روپے سے زائد رقم ہو۔ سال کا گزرنا ضروری نہیں ہے، اس سے کم رقم ہو یا اس سے کم اس کے پاس سیونگ ہو تو اس کے اوپر صدقہ فطر ادا کرنا ضروری نہیں ہے۔ علماء کرام کا کہنا ہے کہ فطرانے کی ادائیگی ہر بالغ اور نابالغ فرد کے لیے واجب ہوگی جو عید کے روز گھر میں موجود ہوگا۔ کسی گھر میں آنے والے مہمان اور پیدا ہونے والے بچے کا فطرانہ بھی اس گھر کے سربراہ کے ذمہ واجب ہوگا۔ صدقہ فطر ہر چھوٹے بڑے کے اوپر فرض ہے۔ گھر کے اندر جو چھوٹے بچے ہیں ان کی طرف صدقہ فطر کو ادا کرنا چاہیے، جو گھر میں بڑی عمر کے بزرگ ہوتے ہیں ان کی طرف صدقہ فطر کو ادا کرنا چاہیے۔ اگر عید الفطر کی فجر کی اذان سے پہلے کوئی بچہ پیدا ہو گیا تو اس کا صدقہ فطر بھی والد کے ذمے ہوگا۔ شریعت کی روح سے فطرانے کا نصاب گندم، آٹا، جو، کھجور، کشمش کی قیمتوں پر مبنی ہے۔ وزارت مذہبی امور اور بین المذاہب ہم آہنگی کے مطابق صدقہ فطر کی مقدار عام طور پر 2.5 سے 3 کلو گرام گندم مقرر ہے۔ علماء کرام کا کہنا ہے کہ رواں برس گندم کے اعتبار سے فطرانے کا نصاب کم از کم رقم 320 روپے فی فرد بنتا ہے، جو کی قیمت کے تناسب سے 480 روپے فی فرد ادا کیے جا سکتے ہیں۔ کھجور کی مارکیٹ قیمت کے تناسب سے کم از کم 1600 روپے، کشمش کی قیمت کے اعتبار سے فطرانہ 2500 روپے بنتا ہے۔ علماء کا کہنا ہے کہ مختلف شہروں میں اجناس کی مختلف قیمتوں کے تناظر میں صدقہ فطر کی رقم میں معمولی کمی پیشی کی جا سکتی ہے۔ صدقہ فطر کے لیے نیت کرنا ضروری ہے، وہ نیت کرے گا تو صدقہ فطر ادا ہوگا۔ اگر ویسے وہ صدقہ خیرات کر رہا ہے اور اس کی یہ نیت نہیں صدقہ فطر کی تو وہ صدقہ فطر ادا نہیں ہوگا، اس کے لیے اس کو علیحدہ طور پہ باقاعدہ نیت کرنی پڑے گی۔ علماء کرام کی رائے میں یہ ضروری نہیں کہ صدقہ فطر صرف مقرر کردہ شرح کے مطابق ہی ادا کیا جائے۔ کوشش کی جانی چاہیے کہ صاحب حیثیت افراد اس شرح سے زیادہ ادا کریں تاکہ صدقہ لینے والے کا زیادہ سے زیادہ فائدہ ہو سکے۔ پاکستان مسلم لیگ کے مرکزی صدر اور سابق وزیر اعظم چودھری شجاعت حسین نے کہا کہ چیف جسٹس آف پاکستان عمر تا بندیال کے الیکشن کے بارے میں ڈیڈ لاک ختم کرنے کے لیے تمام سیاسی جماعتوں کو مشاورت کی ترغیب دینا خوش آئند ہے اور وہ اس کی تائید کرتے ہیں۔ صحافیوں سے گفتگو میں چودھری شجاعت حسین نے کہا پاکستان مسلم لیگ نے ہمیشہ سیاسی اختلافات پس پشت ڈال کر ملک کے وسیع تر مفاد کے لیے تمام سیاسی قوتوں کو ایک ساتھ اکٹھے بیٹھنے پر زور دیا۔ پاکستان مسلم لیگ نے سیکریٹری جنرل طارق بشیر چیمہ کو ذمہ داری سونپی ہے کہ وہ وزیر اعظم شہباز شریف، آصف زرداری اور تمام سیاسی عمائدین سے ملاقاتیں کریں اور مشاورت کے ساتھ تمام جماعتوں سے الیکشن سے متعلق درمیانی راہ اختیار کرانے میں مثبت کردار ادا کریں۔ پارلیمانی کمیٹی برائے انتخابی اصلاحات نے چیف الیکشن کمشنر کی مجوزہ ترامیم کی منظوری دے دی۔ پارلیمانی کمیٹی نے الیکشن ایکٹ کی شق 57(1) اور 58 میں ترامیم منظور کی۔ ترامیم کے بعد انتخابات کی تاریخ اعلان صدر کے بجائے الیکشن کمیشن کرے گا۔ الیکشن ایکٹ میں ترامیم کے معاملے پر تشکیل کردہ پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس کنوینئر نوید قمر کے زیر صدارت ہوا۔ سینیٹر تاج حیدر نے تجویز دی صدر سے اختیار الیکشن کمیشن کو ضرور دیا جائے لیکن انہیں مطلع بھی کیا جائے۔ سیکریٹری الیکشن کمیشن نے کہا ای سی پی کے ہاتھ باندھ دیے گئے توہین کرنے والوں کے خلاف بھی کوئی کارروائی نہیں کی جا سکتی۔ کمیٹی نے چیف الیکشن کمشنر کی تجویز کردہ ترامیم کی منظوری دے دی۔
صدر مملکت نے پریکٹس اینڈ پروسیجر بل 2023 دستخط کیے بغیر واپس بھجوا دیا۔ صدر مملکت نے کہا سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد بل کی توثیق پر عمل نہیں ہو سکتا۔ معاملہ عدالتی فورم کے سامنے زیر سماعت ہونے کے باعث اس پر مزید ایکشن نہیں ہو سکتا۔ خبر ہے کہ سینٹ نے پنجاب خیبر پختونخوا انتخابات کے لیے فنڈز فراہمی سے متعلق بل مسترد کرنے کی قائمہ کمیٹی خزانہ کی سفارشات کثرت رائے سے منظور کر لیں، جبکہ چیئرمین نیب کے اختیارات میں اضافے سے متعلق نیب ترمیمی بل کثرت رائے سے منظور کر لیا گیا۔ سینٹ اجلاس میں انتخابات کے لیے فنڈز فراہمی سے متعلق بل مسترد کرنے کی قائمہ کمیٹی خزانہ کی سفارشات منظور کر لی گئیں۔ حکومتی اتحاد کو 26 جبکہ مخالفت میں 19 ووٹ پڑے۔ قائمہ کمیٹی کی سفارشات قومی اسمبلی کو بھجوائی جائیں گی۔ قومی اسمبلی پہلے ہی انتخابات کے فنڈز کی فراہمی سے متعلق منی بل مسترد کر چکی ہے۔ سینٹ نے وزیر قانون کی جانب سے قومی احتساب ترمیمی بل 2023 کثرت رائے سے منظور کر لیا۔ اس دوران اپوزیشن نے بل کی کاپیاں پھاڑ دیں اور شور شرابہ کیا۔ پی ڈی ایم کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کو تحریک انصاف کے ساتھ مذاکرات کے لیے راضی کرنے کی کوششیں جاری ہیں۔ بلاول بھٹو نے ڈیرہ اسماعیل خان جا کر ملاقات کی۔ بات چیت میں جے یو آئی کے امیر نے مذاکرات کا حصہ بننے سے انکار کر دیا۔ ذرائع کا کہنا ہے مولانا فضل الرحمان کا موقف ہے عمران خان قابل اعتماد آدمی نہیں ہے۔ مذاکرات کے ذریعے الیکشن ڈیٹ پر اتفاق رائے قائم کرنے کا مشن۔ بلاول بھٹو مولانا فضل الرحمان سے مشاورت کے لیے ڈیرہ اسماعیل خان پہنچے۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان ملاقات 2 گھنٹے تک جاری رہی۔ بلاول بھٹو نے آصف زرداری کا پیغام پہنچایا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ مولانا فضل الرحمان عمران خان کے ساتھ مذاکرات نہ کرنے کے موقف پر قائم رہے۔ جے یو آئی کے امیر نے کہا کہ جو جماعتیں مذاکرات کرنا چاہتی ہیں کریں، ہم اس عمل کا حصہ نہیں بنیں گے۔ انہوں نے کہا کہ ماضی میں پی ٹی آئی کے ساتھ مذاکرات کا کیا نتیجہ نکلا ہے۔ ہم تو عمران خان کو پاکستان کی سیاست کا غیر ضروری عنصر سمجھتے ہیں۔ میں مفتی محمود ہوں، نہ ہی آپ ذوالفقار علی بھٹو ہیں۔ اس موقع پر بلاول بھٹو نے کہا کہ سیاسی جماعتوں کے درمیان مذاکرات کے دروازے بند ہونا خوش آئند نہیں۔ تمام حکومتی اتحادی جماعتیں مذاکرات کی حامی ہیں۔ اس موقع پر مولانا فضل الرحمان نے اپنی پارٹی سے مشورہ کرنے کا اندیا دیا۔ پشاور سے خبر ہے انشورنس کمپنی نے صحت کارڈ پلس پر اسپتالوں میں داخلے بند کر دیے۔ انشورنس کمپنی نے تمام پینل اسپتالوں صحت کارڈ کے ہیڈ آف فیسیلیٹیشن اور ڈسٹرکٹ میڈیکل آفیسرز کو مراسلہ جاری کر دیا ہے۔ صحت کارڈ پلس کے تحت داخلوں پر عارضی پابندی لگا دی گئی ہے۔ 20 اپریل سے پینلز پر موجود تمام اسپتالوں میں تا حکم ثانی نئے داخلے بند رہیں گے۔ اسپتالوں میں قائم صحت سہولت کارڈ کے ہیلتھ ڈیسک بند رہیں گے۔ تحریک انصاف نے نگران وزرائے اعلیٰ کو کام سے روکنے کے لیے سپریم کورٹ میں درخواست دائر کر دی ہے۔ تحریک انصاف کی طرف سے سابق وزرائے اعلیٰ چوہدری پرویز الہی اور محمود خان نے سپریم کورٹ میں درخواست دائر کی۔ درخواست میں کہا گیا کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا کے نگران وزرائے اعلیٰ آئینی مدت پوری کر چکے ہیں۔ محسن نقوی اور اعظم خان کو کام سے روکا جائے۔ عدالت انتخابات تک روزمرہ امور نمٹانے کے لیے مناسب ہدایات جاری کرے۔ نگران حکومتوں کی طرف سے انتخابات نہ کرانا خلاف آئین ہے۔ مریم اورنگزیب نے کہا کہ عمران خان پیغامات بھیج رہے ہیں کہ پہلے کیسز ختم کیے جائیں۔ ایسے شخص سے مذاکرات سے پہلے سوچنا پڑے گا۔ 4 سال مسلط رہنے والے ٹولے نے ملک کو برباد کر دیا۔ اتحادی حکومت نے پاکستان کو ڈیفالٹ سے بچا لیا۔ وہ نیوز کانفرنس کر رہی تھی۔ شخص جو مذاکرات کا معنی نہ جانتا ہو، اپنے جھوٹ اپنے کیسز کو ختم کرنے کی خاطر مذاکرات کرتا ہو، عمران خان صاحب یہ پیغامات بھجوا رہے ہیں کہ وہ اگر ان کے کیسز ختم کر دیے جائیں تو وہ مشروط کر رہے ہیں اس کو مذاکرات کو، اس کے ساتھ مذاکرات کرتے ہوئے سوچنا پڑتا ہے۔ 4 سال ملک کے اوپر ایک غیر آئینی طریقے سے آنے والا ٹولہ جو مسلط تھا، اس نے جو اس ملک کے ساتھ کیا، آج شرمندگی اور ڈھٹائی کے ساتھ کہتے ہیں کہ ہم بہت پاپولر ہیں۔ 2022 اپریل میں موجودہ حکومت آئی، اس وقت ملک ہر زبان پر یہ تھا کہ ابھی 1 مہینے میں ڈیفالٹ کر جائے گا، 2 مہینے میں دیوالیہ ہو جائے گا۔ اکانومی اور معیشت کوئی سوئچ آن یا سوئچ آف بٹن نہیں ہوتی، لیکن اس معاشی تباہی کے باوجود اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ملک کو دیوالیہ سے بچایا۔ کہتا ہے الیکشن کرنا ہے، وہ اپنی ملنے کو 1 کروڑ روپے کی قیمت لگا رہا ہے اور ٹکٹوں کی قیمت لگا رہا ہے۔ ٹکٹ مل جائے گی، اس کی قیمت کیا ہے ابھی وہ آڈیوز آنا باقی ہیں۔
तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी ने कहा कि सिक्योरिटी इदारे इलेक्शन के लिए सिक्योरिटी नहीं दे रहे और वजारत खजाना फंड्स देने से इनकारी है। अब तमाम आंखें सुप्रीम कोर्ट पर हैं। पीटीआई मजबूत जमहूरियत के लिए चीफ जस्टिस पाकिस्तान के साथ खड़ी है। रिपोर्ट कर रहे हैं मोहम्मद अशफाक। लाहौर हाई कोर्ट के अहाता में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए फवाद चौधरी ने कहा कि पाकिस्तान में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों पर पूरी दुनिया को तशवीश है। हमारे रहनुमाओं के साथ नौजवानों को भी उठाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि नून लीग पार्लियामेंट्री सिस्टम खत्म करने की बात कर रही है। 1 यूनिट के बहाली छोटे सूबों के लिए नाकाबिले कबूल होगी। छोटे छोटे बच्चों को 10-10 साल से लेके 17 साल के बच्चों को उठाया जाता है, उन्हें बरहना किया जाता है, उनके ऊपर तशद्दुद किया जाता है। मुझे आप बताएं, इन हालात में आप कैसे मुज़ाकरात करेंगे? इमरान खान के घर के ऊपर रोज़ नया हमला हो जाता है। तो बुनियादी तौर के ऊपर या तो हुकूमत के अंदर एक एलिमेंट है जो चाहता है कि मुज़ाकरात या किसी तरफ कोई बात ना हो, या फिर ये सारे गैर संजीदा लोग। इलेक्शन पर बात करते हुए फवाद चौधरी ने कहा कि अगर इलेक्शन कमीशन इलेक्शन नहीं करा सकता तो फिर इस इदारे का कोई जवाब नहीं। अब तमाम आंखें सुप्रीम कोर्ट पर हैं। सुप्रीम कोर्ट वो धागा है जिससे कौम की उम्मीदें बंधी हुई हैं। पूरा पाकिस्तान इस वक्त बेंच 1 के ऊपर देख रहा है, क्योंकि वो पाकिस्तान की मुस्तकबिल लिख रहे हैं। उनके जो हरफ हैं वो पाकिस्तान के मुस्तकबिल को तहरीर कर रहे हैं, इसलिए उसकी अहमियत है। इसलिए पूरा पाकिस्तान इस वक्त देख रहा है सुप्रीम कोर्ट के बेंच 1 की तरफ। फवाद चौधरी ने कहा कि पीटीआई मजबूत जमहूरियत के लिए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के साथ खड़ी है। साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ मुबैना गैर शरई निकाह का केस। वकील दरखास्त गुजार ने सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में गवाह ओन चौधरी का बयान कलमबंद कराने की दरखास्त दायर कर दी। अदालत ने ओन चौधरी को बतौर गवाह केस में शामिल करने की दरखास्त पर फैसला महफूज कर लिया है। वज़ीर आज़म इमरान खान का बुशरा बीबी से इद्दत के दौरान निकाह का मामला। इस्लामाबाद की डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट में अहम समाअत। अदालत ने ओन चौधरी को बतौर गवाह केस में शामिल करने की दरखास्त पर फैसला महफूज कर। सीनियर सिविल जज नसर मिनल्लाह की अदालत में समाअत के दौरान दरखास्त गुजार के वकील राजा रिजवान अब्बासी ने अपने गवाह ओन चौधरी का बयान कलमबंद कराने की दरखास्त दायर की। दरखास्त में कहा गया है कि ओन चौधरी इमरान खान की निकाह की तकरीब के हवाले से बयान देना चाहते हैं। बतौर गवाह उनका बयान कलमबंद करने की इजाजत दी जाए। अदालत ने दरखास्त पर फैसला महफूज करते हुए समाअत 27 अप्रैल तक मुलतवी कर दी। सदर तहरीक इंसाफ चौधरी परवेज लाही ने कहा कि हुकूमत जितने मर्जी मुकदमे बना ले, इंक्वायरियां करा ले, इमरान खान का साथ नहीं छोड़ेंगे। परवेज लाही से साबिक स्पीकर पंजाब असेंबली अफजल शाही ने मुलाकात की। परवेज लाही ने कहा मौजूदा हालात में इमरान खान ही पाकिस्तान की कश्ती पार लगा सकते हैं। हुकूमत सिर्फ इलेक्शन से फरार के लिए 22 करोड़ अवाम की किस्मत से खेल रही है। शहबाज शरीफ हुकूमत के मुल्क दुश्मन बयानी से सिर्फ भारत को फ़ायदा पहुँचा रहा है। हुकूमत दुनिया को पैगाम दे रही है कि पाकिस्तान दहशतगर्दों के हाथों यरगमाल बन चुका है। सूडान से खबर है कि सूडान में फौज और रैपिड फोर्सेस के दरमियान झड़प के दौरान पाकिस्तानी सिफारत खाना भी गोलियों का निशाना बन गया। सूडान में कायम पाकिस्तानी सिफारत खाने की तरफ से ट्विटर पर जारी बयान में कहा गया कि सरकारी फौज और पैरामिलिट्री फोर्सेस के दरमियान झड़प के दौरान होने वाली फायरिंग से 3 गोलियां सिफारत खाने की इमारत को लगी। बयान में कहा गया कि पाकिस्तानी सिफारत खाने पर फायरिंग का वाक़या वियना कन्वेंशन की खिलाफ वर्जी है। सिफारती अमले को सिक्योरिटी फ्राहम करना सूडान हुकूमत की जिम्मेदारी है। सूडान में मुकीम पाकिस्तानी मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र नकलो हरकत महदूद रखें। कराची चिड़ियाघर की बीमार हथनी नूरजहां की तशवीशनाक हालत के पेश नज़र आलमी माहिरीन की पाकिस्तान आमद तक मीडिया समेत गैर मुताल्लिका अफराद के हथनी के करीब जाने पर पाबंदी लगा दी गई। इंतज़ामिया ने कहा कि इक़दाम आलमी माहिरीन की हिदायत पर किया गया है। कराची चिड़ियाघर की बीमार हथनी नूरजहां की जान बचाने के लिए सरतोड़ कोशिशें जारी। नूरजहां की हालत के पेश नज़र जिस मुकाम पर इसको रखा गया है वहां मीडिया समेत गैर मुताल्लिका अफराद के दाखिले पर पाबंदी आयद कर दी गई। हुक्काम कहते हैं कि इक़दाम आलमी माहिरीन की हिदायत पर किया गया है। उसे ड्रिप्स लगाई जाती हैं तो उसके कान पे ड्रिप्स लगाई जाती हैं। जैसे ही वो लोगों को देख रही है तो वो बेचैन होती है और जब वो बेचैन होती है तो वो ड्रिप्स निकल जाती हैं। इसीलिए ये पाबंदी फ़िलहाल लगाई गई है कि ताकि जब तक टीमें
فورس پاس کی یہاں نہ پہنچ جائیں جب تک اس کی صحت برقرار رہے اتنی کہ وہ جب ٹریٹمنٹ شروع کریں تو زیادہ مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی کا کہنا ہے کہ عالمی ماہرین کی ٹیم کے کراچی پہنچنے تک نور جہاں کی صحت بہتر رکھنے کی کوششیں کر رہے ہیں، علاج میں کوئی کسر نہیں چھوڑی گئی۔ فورس پاس کی جو ٹیم ہے وہ کراچی اپنے ایکسپرٹس کے ساتھ آئے گی، جس میں اور مزید بہتری ہوگی، مزید اس کے بلڈ ٹیسٹ وغیرہ بھیجے جا رہے ہیں لاہور لیبارٹری میں، جو ایک روٹین کا عمل ہے۔ KMC حکام کے مطابق عالمی ماہرین پر مشتمل فورس پاس کی ٹیم نور جہاں کے علاج کے لیے 22 اپریل کے بجائے 23 اپریل کو چڑیا گھر پہنچے گی۔ KMC کی درخواست پر پہلے بھی عالمی ماہرین پر مشتمل فورس پاس ٹیم نے 5 سے 7 اپریل تک کراچی چڑیا گھر کا دورہ کر کے حتمی نور جہاں کا علاج کیا تھا۔ ضروری ٹیسٹ کے بعد نور جہاں کو قابل علاج قرار دیتے ہوئے 24 گھنٹے انتہائی نگہداشت میں رکھنے کی ہدایت کی تھی۔ چڑیا گھر کو حتمی کے لیے غیر موزوں مقام قرار دیا تھا۔ حتمی کو جلد از جلد سفاری پارک منتقل کرنے کی بھی ہدایت کی تھی، تاہم نور جہاں کی حالت سفر کے قابل نہ ہونے کے باعث اسے چڑیا گھر سے منتقل نہیں کیا جا سکا۔ کوہستان میں سیلابی صورتحال کے باعث مسافر پھنس گئے۔ پاک فوج کی ٹیمیں 3 مختلف مقامات پر امدادی سرگرمیوں میں مصروف ہیں۔ بارش، لینڈ سلائیڈنگ اور سیلابی صورتحال، مسافر کوہستان کے اچھار نالہ تک محصور۔ مشکل کی گھڑی میں پاک فوج RFC سیلابی صورتحال میں سینہ سپر۔ وادی اچھار نالہ میں روڈ کی ڈائیورژن پر کام بھی تیزی سے کوہستان میں مصروف عمل پاک فوج اور انجینئرز کی ریسکیو ٹیمیں پر امید ہیں کہ امدادی سرگرمیوں کا کام جلد تکمیل کے مراحل میں داخل ہو جائے گا۔ اس وقت پاک آرمی کی متعدد امدادی اور ریسکیو ٹیمیں 3 مقامات پر بیک وقت اپنے فرائض سر انجام دے رہی ہیں۔ ان مقامات میں سوات کا علاقہ بحرین، ترخم اور کوہستان شامل ہیں۔